اور میں پوری مجالس میں اپنی قوم کے سامنے یہ اپیل کر رہا ہوں، ہر جرم قابل معافی ہے، انکار ولایت علی وہ جرم ہے جس کی معافی کسی صورت میں نہیں. اعمال کا حساب ہونا ہے قیامت میں، اور اعمال اسی کے دیکھے جانے ہیں جس کا قبر میں امام والا جواب ٹھیک ہونا ہے. چلے میں جملہ تبدیل، کوفے کا ممبر تھا، مالک امیر تشریف فرما دے، ایک صحابی نے آگے مولا کے قدموں بیٹھ کے کہا، یا علی آپ جیسے یہاں مدد کرتے ہیں وہاں بھی مدد کریں گے؟ یا علی اگر وہاں ہماری نیکیوں کی تعداد کم ہوگی اور ہمیں آپ کی محبت کی ضرورت پڑی تو یا علی وہاں تو رشتوں کی پہچان ہی نہیں، وہاں کہاں ڈھونڈیں گے؟ جو مولا امیر المومنین نے جملہ کہا وہ جملہ کہوں گا اور چہروں پہ رونق آ جائے گی. علی مسکرا کے فرماتے، جہاں اعمال تلنے ہیں وہاں میں علی تمہارا انتظار کروں گا، جہاں اعمال تلنے ہیں وہاں میں علی تمہارا انتظار کروں گا. یا علی دائیں دیکھیں گے یا بائیں؟ اوپر دیکھیں گے یا نیچے؟ تخت پہ ہوں گے یا تاج پہن کے؟ علی مسکرا کے فرمایا، دائیں بائیں دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، انا صاحب المیزان، ترازو ہی علی کے ہاتھ میں ہوگا، تول ہی علی ابن ابی طالب رہا ہوگا. اس کا یا علی اگر آپ تول رہے ہوں گے پھر تو آپ عادل ہیں، اگر ہماری نیکیوں کی تعداد کم ہو گئی تو آپ عدل دیکھیں گے یا ہماری محبت دیکھیں گے؟ علی مسکرا کے فرماتے، وہاں تک پہنچ جانا، وہاں تک پہنچ جانا، کیونکہ اس سے پہلے جتنے امتحان ہیں وہ عقیدے کے ہیں. یہ پہلا امتحان ہے جہاں اعمال تلنے ہیں، تم اعمال تک پہنچ جانا، رہ گئی تمہارے اعمال میں کسی کمی تو اسے ہم ایسے پوری کر دیں گے، تو فرشتے ایک پلڑے میں نیکیاں رکھیں گے دوسرے میں گناہ رکھیں گے، اگر نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہو گیا تو ہم فرشتوں سے کہہ دیں گے ایک میں اس کے گناہ رکھو دوسرے میں ہماری ولا رکھو، پھر ہم دیکھیں گے تمہیں تمہارے گناہ جہنم میں لے کے جاتے ہیں یا ہماری ولایت جنت میں لے کے جاتے ہیں.